الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله ویلکم اگین ناظرین اکرام، خوش آمدید. پروگرام ہے قرآن پاک ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ. الحمدللہ سورہ بقرہ قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے دوسری سورہ مبارکہ آیت نمبر 145 تک. گزشتہ پروگرام میں ہم نے سننے سمجھنے کی سعادت پائی تھی. آج انشاءاللہ آیت نمبر 146 سے اپنے درس کا آغاز کرتے ہیں. قرآن پاک کے دوسرے پارے میں ہم داخل ہو چکے ہیں اور بڑے زبردست مضامین ہمارے سامنے آ رہے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، تم مجھ پر درود پڑھو، اللہ تم پر رحمت بھیجے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. ناظرین اکرام، گزشتہ درس میں تبدیلی قبلہ کے حوالے سے گفتگو ہوئی تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش پر اللہ پاک نے قبلے کو بدل دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت یہ رب کو پسند ہے. اس حوالے سے ہم نے کچھ باتیں سنی تھیں، اور پیچھے کئی رکوع سے پہلے پارے سے اہل کتاب کے حوالے سے، یہودیوں کے حوالے سے اہم باتیں بیان کی جا رہی ہیں، جنہیں بنی اسرائیل کے واقعات بھی کہتے ہیں. اور ان کے قصوں میں ہمارے لیے عبرت ہے، سبق ہے، اور ہم اپنی زندگی کے کئی مسائل ان سے حل کر سکتے ہیں. تبدیلی قبلہ میں بھی یہودیوں کے حوالے سے ایک اہم بات تھی کہ ان کا وہ قبلہ تھا، اور جب مسلمانوں نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نمازیں پڑھی تو یہ اس پر اترانے لگے اور کہنے لگے کہ مسلمانوں نے قبلہ تو بدل کر ہمارے والا کر لیا ہے، دین بھی بدل کر ہمارے والا ہی کر لیں گے. تو جب مسلمانوں نے مسجد حرام کو قبلہ بنایا تو ان کی وہ خواہشیں دم توڑ گئیں، اور انہوں نے تبدیلی قبلہ کے اس عظیم واقعے کو دیکھ کر حضور علیہ السلام کی ایک نشانی بھی دیکھ لی جو ان کی کتابوں میں تھی، کہ وہ صاحب قبلتین ہوں گے، دو قبلوں کی طرف نماز پڑھیں گے. اور یہ نشانی جب پوری ہوئی تو ان کا ایمان اور نکھر کر آنا چاہیے تھا، سامنے آنا چاہیے تھا، اور ایمان انہیں لے آنا چاہیے تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اسلام کو قبول نہ کیا، ان میں سے کئیوں نے، اور اس وجہ سے حسد اور عناد کی وجہ سے وہ اسلام سے محروم رہے. تو مسلمانوں کے لیے اس میں بھی درس اور سبق تھا کہ حسد سے بچیں، اور مسلمانوں کو قبلہ بھی کعبۃ اللہ شریف بیان کر دیا گیا. آیت نمبر 146 سے اللہ تبارک و تعالی مزید ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. ترجمہ، وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عطا فرمائی ہے وہ اس نبی کو ایسا پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، اور بے شک ان میں ایک گروہ جان بوجھ کر حق چھپاتے ہیں. ناظرین اکرام، آیت مبارکہ میں فرمایا گیا کہ یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ اس نبی کو ایسا پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. اس سے مراد یہ ہے کہ گزشتہ آسمانی کتابوں میں نبی آخر الزمان حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف اور آپ کی نشانیاں ایسے واضح اور صاف طور پر بیان کر دی گئی تھیں، جن سے علماء اہل کتاب کو حضور علیہ السلام کے خاتم الانبیاء ہونے میں کچھ شک و شبہ باقی نہیں رہ سکتا تھا، اور وہ حضور علیہ السلام کے اس منصب عالی کو کامل یقین کے ساتھ پہچانتے ہیں. یہودی علماء میں سے حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرف بہ اسلام ہوئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے دریافت کیا کہ اس آیت میں جو معرفت بیان کی گئی ہے کہ وہ اپنے بیٹوں سے زیادہ اس نبی کو پہچانتے ہیں، یہ پہچاننے کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے عمر، میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو بغیر کسی شک و شبہ کے فوراً پہچان لیا، اور میرا حضور علیہ السلام کو پہچاننا اپنے بیٹوں کو پہچاننے سے زیادہ کامل و مکمل تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، وہ کیسے؟ انہوں نے کہا کہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوصاف تو ہماری کتاب توریت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے، جبکہ بیٹے کو بیٹا سمجھنا صرف عورتوں کے کہنے سے ہے.
یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان تو اللہ تعالیٰ نے کرائی ہے، لہٰذا وہ تو قطعی اور یقینی ہے، جبکہ اولاد کی پہچان عورتوں کے کہنے سے ہوتی ہے، عورتیں نارملی بتاتی ہیں کہ یہ آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے وغیرہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر ان کا سر چوم لیا اور آپ بہت خوش ہوئے۔ تو یاد رہے کہ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف اس قدر زیادتی کے ساتھ، اس قدر کثرت کے ساتھ پچھلی کتابوں میں بیان کیے گئے تھے۔ اور آپ بیٹے سے جو مثال دی گئی، اس پہ بھی ذرا غور کریں کہ اپنے بیٹے کو بندہ ایک لاکھ میں بھی پہچان لے گا، ایک کروڑ بھی ہوں اور اپنا بیٹا اس میں ہو تو بندہ پہچان لے گا کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ بیٹے کو پہچاننا کیا مشکل ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ جس طرح یہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، اس طرح یہ اس نبی کو پہچانتے ہیں۔ قرآن پاک میں ایک اور مقام پر بیٹوں کی پہچان سے زیادہ اس نبی کو پہچانتے ہیں، یہ بھی فرمایا گیا ہے۔ تو اس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے، یہ ایک مثال دی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نہ ماننا ان لوگوں کا، یہ صرف حسد اور بغض وغیرہ کی وجہ سے تھا، وگرنہ ایسا نہیں تھا کہ یہ کسی شک میں تھے، شبہ میں تھے کہ پتہ نہیں نبی ہیں کہ نہیں، سچے ہیں کہ جھوٹے ہیں، معاذ اللہ، بلکہ یہ جانتے تھے، انہیں سب پتہ تھا، لیکن یہ اہل کتاب اپنی سرکشی کی وجہ سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو نہ مانے۔ اللہ تعالیٰ نے مزید اس آیت میں فرمایا کہ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، بے شک ان میں ایک گروہ حق کو چھپاتا ہے۔ اور اہل کتاب، علماء کا ایک گروہ تھا جو تورات و انجیل میں مذکور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نعت و صفت کو اپنے بغض و حسد کی وجہ سے جان بوجھ کر چھپاتا تھا، انہیں سب پتا تھا کہ یہ سچے ہیں، لیکن اپنے چاہنے سننے ماننے والوں کو یہ لوگ دھوکے میں رکھتے تھے اور جان بوجھ کر حق نہ بتاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس جرم کو یہاں پر بیان فرمایا، اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ حق کو چھپانا یہ بہت بڑا گناہ ہے، حق کو چھپانا، اور جو بات سچی ہے، جو بات صحیح ہے، وہ نہ بتانا اور غلط بات بتانا یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اسے یہودیوں کا طریقہ بیان کیا گیا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ آیت نمبر 147 میں ارشاد فرماتا ہے، الحق من ربک فلا تکونن من الممترین۔ ترجمہ، اے سننے والے، حق وہی ہے جو تیرے رب کی طرف سے ہو، بس تو ہرگز شک کرنے والوں میں سے نہ ہونا۔ ناظرین اکرام، قبلے کی تبدیلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لہٰذا وہ حق ہے، اور یہ فرمایا گیا کہ اس میں کسی قسم کا شک نہ کیا جائے کہ انہوں نے کیوں قبلے کو نماز کے لیے بدل دیا۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والا ہر حکم حق ہے، اگرچہ اس کی حکمت ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے، لیکن حق وہی ہوگا، اور مسلمانوں کا کام ہے اسے ماننا، اس پر عمل کرنا۔ کسی بھی طرح کے حالات میں اللہ کے احکام میں شک کی گنجائش نہیں ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ لاجک اور دلیل ہی کے پیچھے نہ بھاگتے رہا کریں۔ بعض چیزیں ہمیں سمجھ نہیں بھی آتی، بعض چیزوں کی وجہ سمجھ نہیں آتی، بعض چیزوں کی حکمت ہم پر کھل جاتی ہے اور بعض چیزوں کی نہیں کھلتی، بعض چیزوں کی حکمت بعض لوگوں پہ کھلتی ہے، بعضوں پر نہیں کھلتی، بعض لوگ سمجھ جاتے ہیں، بعض نہیں سمجھتے۔ لیکن بینگ اے مسلم، ہمارا یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ رسول کی بات کے آگے سر تسلیم خم کریں، سر جھکا لیں۔ مسلم کا مطلب ہے گردن رکھ دینے والا، مسلم سے نکلا ہے مسلمان، اور ہم ہیں مسلمان۔ گردن رکھ دینے کا مطلب ہے سر تسلیم خم کر دینا، سر کو جھکا لینا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ آیت نمبر 148 میں ارشاد فرماتا ہے، وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ ترجمہ، اور ہر ایک کے لیے توجہ کی ایک سمت ہے جس کی طرف وہ منہ کرتا ہے، تو تم نیکیوں میں آگے نکل جاؤ، تم جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تم سب کو اکٹھا کر لائے گا، بے شک اللہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ناظرین اکرام، اس آیت میں تبدیلی قبلہ کی ایک اور حکمت بیان کی گئی ہے کہ ہر امت کے لیے ایک قبلہ مقرر کیا گیا، تو جب امت محمدیہ ایک امت ہے تو سب سے افضل امت ہے، تو ان کے خصوصی امتیاز کے لیے ان کا قبلہ دوسروں سے جدا گانا بنایا گیا، اور اس میں خصوصیت یہ ہے کہ ان کا یہ قبلہ ہمیشہ کے لیے رہے گا اور اب کبھی تبدیل نہ ہوگا۔ مزید اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ایک بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں میں آگے نکل جاؤ، یعنی قبلے کا موضوع طے ہو گیا،
لہٰذا آپ صرف اسی میں بحث نہ کرتے رہو بلکہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت اور دین کے کاموں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کرتے رہو۔ یہاں آیت مبارکہ میں ایک بڑی پیاری بات سمجھا دی گئی کہ مال و دولت، عہدہ و منصب، شہرت و مقبولیت اور دنیا داری ایسی چیز نہیں کہ ان میں ایک دوسرے سے مقابلہ کیا جائے، بلکہ یہ سب تو آزمائش اور محض دنیاوی زندگی کی زینت، دھوکے وغیرہ کا سامان ہے اور فنا ہو جانے والی کمائی ہے، جبکہ باقی رہنے والی اور مقابلے کے قابل چیز تو اللہ تعالیٰ کی عبادت، اس کی اطاعت، جنت اور اس کی رضا ہے، جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے بار بار بلایا ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین کی سیرت میں نیکیوں میں مقابلے اور سبقت لے جانے کے بکثرت نظارے دیکھے جا سکتے ہیں، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ تبوک میں گھر کا آدھا مال خیرات کرنے کے لیے لائے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا سارا سامان لے آئے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں باپ بیٹے میں جہاد میں شرکت کے لیے بحث ہوتی، ہر کوئی کہتا میں شرکت کروں گا، تم گھر پہ رہو، حتیٰ کہ معذور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی راہ خدا میں شہادت کے لیے بے قرار رہا کرتے تھے۔ غربت و بے کسی کی وجہ سے راہ خدا میں سفر نہ کر سکنے والے روتے تھے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر آدھی رات عبادت کرتا تو دوسرا پوری رات، اگر ایک تہائی قرآن کی تلاوت کرتا تو دوسرا آدھے قرآن کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیکیوں میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی توفیق اور جذبہ عطا فرمائے۔ اس آیت میں ایک اور بات اللہ پاک نے فرمائی کہ اینما تکونو، تم جہاں کہیں بھی ہوگے اللہ تمہیں اکٹھا کر لائے گا، یعنی اے مسلمانوں اور اے اہل کتاب، تم جہاں کہیں بھی ہوگے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو اکٹھا کر لائے گا اور وہ اطاعت گزار بندوں کو ثواب دے گا، نافرمانوں کو عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے، تو وہ مخلوق کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنے، اطاعت گزاروں کو ثواب دینے اور سزا کے مستحق افراد کو عذاب دینے پر بھی قادر ہے۔ آگے آیت نمبر 149 میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِنَّهُ لَلْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ ترجمہ، اور اے حبیب، تم جہاں سے آؤ اپنا منہ مسجد حرام کی طرف کرو، اور بے شک کہ یقیناً تمہارے رب کی طرف سے حق ہے اور اللہ تمہارے کاموں سے غافل نہیں۔ یعنی اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ خواہ کسی شہر سے سفر کے لیے نکلیں، بہرحال نماز میں اپنا منہ کعبے کی طرف ہی کریں، کیونکہ جس طرح حالت اقامت میں کعبے کی طرف منہ کرنے کا حکم ہے، اسی طرح سفر میں بھی یہی حکم دیا گیا، اور بے شک کعبے کو قبلہ بنایا جانا ضرور آپ کے رب کی طرف سے حق ہے اور حکمت کے عین موافق ہے۔ اور اے مسلمانوں، تمہارا ہر کام اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے اور وہ تمہارے کسی بھی کام سے غافل نہیں، اور وہ تمہیں بہترین جزا بھی عطا فرمائے گا۔ آگے اللہ تبارک و تعالی آیت نمبر 150 میں فرماتا ہے وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ ترجمہ، اور اے حبیب، تم جہاں سے آؤ اپنا منہ مسجد حرام کی طرف کرو، اور اے مسلمانوں، تم جہاں کہیں ہو اپنا منہ اسی کی طرف کرو، تاکہ لوگوں کو تم پر کوئی حجت نہ رہے، مگر جو ان میں سے ناانصافی کریں تو ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو، اور تاکہ میں اپنی نعمت تم پر مکمل کر دوں اور تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ اس رکوع میں تین مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کو مسجد حرام یعنی کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یہ تکرار ہے، ریپیٹیشن ہے، لیکن در حقیقت یہ تکرار نہیں، کیونکہ ہر بار کے حکم کی علت جدا ہے، ہر بار حکم دینے کا مقصد الگ الگ ہے۔ پہلی بار جب نماز میں مسجد حرام کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا گیا تو اس کی وجہ یہ بیان ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے، آپ کی چاہت کے لیے، خواہش کے لیے مسجد حرام کو قبلہ بنایا اور نماز میں اس کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا۔ دوسری بار جب مسجد حرام کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا گیا
تو اس کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر امت کا الگ الگ قبلہ بنایا ہے جس کی طرف منہ کر کے وہ نماز پڑھتے ہیں، اور جب امت محمدیہ بھی ایک الگ امت ہے تو ان کا قبلہ مسجد حرام کو بنایا اور اس کی طرف منہ کر کے انہیں نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا اور اس طرح ان کی فضیلت بڑھائی، اور تیسری مرتبہ جب حکم دیا گیا تو اس کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ قبلے کے معاملے میں یہودی مسلمانوں کے خلاف حجت قائم نہ کر سکیں۔ اس آیت میں مجموعی طور پر لوگوں سے فرما دیا گیا کہ تم حالت سفر میں ہو یا حالت اقامت میں، جنگل و بیابان میں ہو یا شہر میں، ہر جگہ ہر حالت میں اور ہر وقت تم سب نے نماز میں خانہ کعبہ ہی کی طرف منہ کرنا ہے، تاکہ یہودیوں کو اس اعتراض کا حق نہ رہے کہ ان کی کتابوں میں تو قبلے کی تبدیلی کا لکھا ہوا تھا لیکن اس نبی نے تو ایسا کیا ہی نہیں، یا وہ یہ اعتراض نہ کر سکیں کہ یہ نبی ہمارے دین کی تو مخالفت کرتے ہیں لیکن قبلہ ہمارے والا مانتے ہیں، اور مشرکین کو یہ اعتراض کرنے کا موقع نہ ملے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کی مخالفت میں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا قبلہ بھی چھوڑ دیا، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی اولاد میں سے ہیں اور ان کی عظمت و بزرگی کو مانتے بھی ہیں۔ اس آیت میں ایک اور بات اللہ نے ارشاد فرمائی کہ الا الذین ظلموا منہم، مگر وہ جو ان میں ناانصافی کریں۔ یہاں پر اس سے مراد یہ ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حجت اب پوری ہو چکی، اب بھی اگر کوئی اعتراض کرتا ہے اور خامخواہ تبدیلی قبلہ میں شک کرتا ہے تو وہ خود ظالم ہے۔ یاد رہے کہ دین کی راہ میں تانے سننا انبیاء اکرام علیہ السلام کی سنت رہی ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ فلا تخشوہم واخشونی، تو ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو، یعنی مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کی وجہ سے کفار کی طرف سے ہونے والے اعتراضات سے نہ ڈرو، ان کے تانے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور تم میرے حکم کو پورا کرنے کے معاملے میں مجھ سے ڈرو اور میرے حکم کی مخالفت نہ کرو، بے شک میں ہی تمہارا مددگار ہوں، وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، میری بات مانو گے میں تمہیں سب سے بچا لوں گا۔ اس آیت سے پتہ چلا کہ انسان کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کا عذاب پیش نظر رکھنا چاہیے، اور کسی بھی کام کو کرنے یا نہ کرنے سے پہلے اس بات پر غور ضرور کر لینا چاہیے کہ یہ کام کرنے یا نہ کرنے سے اللہ پاک کی رضا حاصل ہوگی یا اس کا نتیجہ اللہ کی ناراضی کی صورت میں ظاہر ہوگا۔ مروی ہے کہ جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ رونے لگے، ان سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نہ تو موت کی گھبراہٹ سے رو رہا ہوں اور نہ ہی دنیا سے رخصتی کے غم میں آنسو بہا رہا ہوں، بلکہ میں تو اس لیے روتا ہوں کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا کہ دو مٹھیاں ہیں، ایک جہنم میں جائے گی اور دوسری جنت میں، اور مجھے نہیں معلوم کہ میں کون سی مٹھی میں ہوں گا۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قیامت کے دن ان لوگوں کا حساب آسان ہوگا جو آج دنیا میں اللہ کی رضا کے لیے اپنا محاسبہ کرتے ہیں، اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں، وہ اس طرح کہ انہیں جب بھی کوئی کام درپیش ہو تو پہلے اس پر غور کرتے ہیں کہ یہ کام اللہ کی رضا دلائے گا یا اللہ کی ناراضی، پھر اگر وہ کام اللہ کی رضا کے لیے ہو تو اسے کر گزرتے ہیں، اور اگر اللہ کی ناراضی نظر آتی ہے تو اس سے رک جاتے ہیں۔ پھر فرمایا، بروز قیامت ان لوگوں کا حساب کٹھن ہوگا جو آج دنیا میں عمل کرتے وقت غور و فکر نہیں کرتے اور کسی قسم کا محاسبہ کیے بغیر وہ کام کر ڈالتے ہیں، ایسے لوگ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی شمار کر رکھا ہے۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، سورہ کہف کی آیت نمبر 49 کا یہ حصہ ہے، ترجمہ، اور کہیں گے، ہائے ہماری خرابی، اس نامہ اعمال کو کیا ہے کہ اس نے ہر چھوٹے اور بڑے گناہ کو گھیرا ہوا ہے۔ ناظرین اکرام، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور بات تبدیلی قبلہ کے حوالے سے بیان فرمائی کہ وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ، تاکہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کروں۔ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اے مسلمانوں، جس طرح اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمہارا رسول بنایا، جو کہ تمہارے سامنے حق کی طرف ہدایت دینے والی آیتیں تلاوت فرماتے ہیں، رشد و ہدایت کے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی عظیم قدرت پر قطعی دلائل قائم کرتے ہیں، تمہیں بت پرستی کی نجاست سے پاک کرتے ہیں، اور تمہیں وہ چیز سکھاتے ہیں جن سے تم اپنے نفسوں کو پہچان سکو
اور ان کا تزکیہ کر سکو، اسی طرح بیت اللہ کو مستقل طور پر تمہارا قبلہ بنا دیا جانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی تم پر نعمت ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی نعمت کو پورا فرما دے۔ گویا جیسے مسلمانوں کا نبی الگ ہے، ایسے ہی ان کا قبلہ بھی جدا گانا اور الگ ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ سورہ بقرہ آیت نمبر 151 سے اگلے پروگرام کا آغاز کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔